نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا توفيق الهي اپنے محبوب مرشد پاک کی برکت سے ظہر سے قبل کی اس نششت میں حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مواعظ کا سلسلہ اس رمضان میں چل رہا ہے. یہ واعظ جس میں مجاہدے کی حقیقت کو حضرت نے بیان فرمایا کہ روزے میں بصورت طعام، بصورت منام، بصورت قلت کلام اور بصورت قلت اختلاط محل انام، تو اس میں تخلیل منام بصورت الصیام پر بات چل رہی ہے کہ شریعت نے کتنی آسانی کی ہے کہ ایک ایسا عمل کہ جس میں انسان کی تھوڑی سی عادت کو تبدیل کر دیا اور اس سے مجاہدے کا کام لے لیا. اسی لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعویٰ کیا دین و یسرن کہ دین آسان ہے، اور یہ دعویٰ کوئی اور کر نہیں سکتا، کیونکہ شریعت کی آسانی کا اسی کو پتہ چلتا ہے کہ جو شریعت پر عمل کرنا شروع کرتا ہے. اگر کسی کو شریعت پر عمل کرنے میں مشکل پیش آ رہی ہے تو یہ مشکل در حقیقت اس کے اپنے اندر ہے، شریعت کے اندر مشکل نہیں ہے. شریعت پر عمل کرنا ہر شخص کے لیے آسان، ہر جگہ پر آسان، دنیا کے ہر خطے میں آسان. اب اس اپنی اندر کی رکاوٹ کو دور کرنا چاہیے، لیکن ہم اسے شریعت کی طرف منسوب کر دیتے ہیں کہ جی شریعت کے اندر بڑی تنگی ہے، شریعت کے اندر بڑی مشکل ہے. تو اگر شریعت میں مشکل ہوتی تو دنیا میں جو کروڑوں انسان شریعت پر عمل کر رہے ہیں، اگر مشکل ہوتی تو سب کے لیے ہوتی. تو یہ کروڑوں انسان جو شریعت پر چل رہے ہیں، عمل کر رہے ہیں، نیکی بھی کر رہے ہیں، گناہ سے بھی بچ رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کہ شریعت پر عمل کرنا آسان ہے، مشکل نہیں ہے، اور ہر شخص کے لیے آسان ہے، ہر زمانے میں آسان ہے، ہر علاقے میں آسان ہے. مشکل اگر ہے تو اپنی جانب سے ہے، تو اپنا علاج کرنا چاہیے اور اپنی خرابی کو شریعت کی طرف منسوب نہیں کرنا چاہیے. تو بات یہ چل رہی تھی کہ ایک چھوٹی سی ایک عبادت کو اس کے ذریعے سے مجاہدے کا کام لے لیا. فرماتے ہیں کہ بات اس پہ چلی تھی کہ رات کا جو جاگنا ہے، آدمی ایک تراویح پڑھتا ہے، اس میں قلت منام ہو جاتی ہے، پھر سحری کے لیے اٹھ جاتا ہے، تو سحری کے لیے جو اٹھنا ہے تو اس میں بھی وقت سے پہلے اٹھنا اور چند رکعت تہجد کی نماز کی توفیق مل جانا، تو یہ بھی قلت منام بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ تہجد کی یہ برکت ہے کہ چہرے پر ایک نور پیدا ہوتا ہے. اور بظاہر اگر آدمی بہت زیادہ حسین، بہت زیادہ خوبصورت بھی نہ ہو، لیکن تہجد کی نماز ایسی ہے کہ اس کے چہرے پر ایک جاذبیت اور ایک کشش پیدا ہو جاتی ہے اور دل اس کی طرف کھچنے لگتے ہیں. یہ علامت ہوتی ہے کہ اس پر اللہ کی طرف سے کچھ انوار ہیں، کچھ برکات ہیں، کہ دل اس کی طرف مائل ہوتا ہے، چہرے پر جاذبیت اور کشش ہوتی ہے. تو یہ رات کا جاگنا یہ چہرے پر نور پیدا کرتا ہے، لیکن وہ جاگنا اللہ کے لیے ہو، اللہ کی یاد کے ساتھ ہو. تو تخلیل منام میں علاوہ مجاہدہ ہونے کے یہ فوائد بھی ہیں. پھر اس کے ساتھ شریعت نے ایک اور رعایت کی، جس پر 100 جان سے فدا ہونے کو جی چاہتا ہے وہ یہ کہ مجاہدہ مرتازین کے نزدیک تو محض ترک کا نام ہے کہ سب چیزوں کو چھوڑ دو، بیوی بچوں کو چھوڑ دو، کاروبار کو چھوڑ دو، اور اس کے ساتھ ساتھ لذات کو بھی چھوڑ دو،
جیسے لذات پر پہلے حضرت نے بات فرمائی، تو ان کے نزدیک تو یہ مجاہدہ ہے کہ ترک کرو ہر چیز کو، ترک ترک ترک. مثلا ترک طعام، ترک منام، کھانا چھوڑ دیا، سونا چھوڑ دیا، تو ان کے نزدیک یہ مجاہدہ ہے. مگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محض ترک پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ اس کے ساتھ افعال بھی مشروع فرمائے. اور مجاہدات حقیقیہ یہ اعمال ہی ہیں، اصل چیز اعمال ہیں. اور طروق تو مجاہدہ حکمیہ ہے، یعنی مجاہدات حقیقیہ کے لیے معین ہونے کے سبب بحکم مجاہدہ ہیں. مثلا جتنی عبادات ہیں، نماز ہے، روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، ذکر ہے، تلاوت ہے، یہ اعمال ہیں. تو حقیقی مجاہدہ تو یہ ہے جو کرنے کے کام ہیں. لیکن جن چیزوں کو ترک کرایا جاتا ہے کہ کھانے میں کمی کر دو، سونے میں کمی کر دو، تو وہ مجاہدہ حکمیہ تو ہے، حقیقیہ نہیں ہے. لیکن اس مجاہدہ حقیقیہ کے لیے معین اور مددگار ضرور ہے کہ اس مجاہدہ حکمیہ سے اس مجاہدہ حقیقیہ کی ہمت پیدا ہو جاتی ہے. جیسے جو آدمی مستحبات اور مباحات، مباح چیزیں، جائز چیزیں کہ جس کے کرنے پر کوئی ثواب نہیں ہے اور چھوڑنے پر کوئی گناہ بھی نہیں ہے، مباح چیز ہے، جائز چیز ہے، لیکن جو آدمی مباحات میں اپنی خواہشات پر چوٹ مارتا ہے، کچھ کھانے کو جی چاہا نہیں کھایا، کسی سے ملاقات کو جی چاہا نہیں ملاقات کی، تو مباحات میں، مباح چیزوں میں، جائز چیزوں میں اپنے نفس کی خواہشات پر چوٹ مارتا ہے، اسے پامال کرتا ہے. اب یہ مجاہدہ فرض درجے کا مجاہدہ نہیں ہے، بلکہ مجاہدہ مستحبہ ہے، کیونکہ ایسی چیز میں یہ مجاہدہ کر رہا ہے کہ اگر وہ کام کر بھی لیتا تو گناہ نہ ہوتا. لیکن اس کا فائدہ کیا ہے؟ اس کا فائدہ یہ ہے کہ اس شخص کے اندر اتنی ہمت ہوتی ہے کہ جو مباح چیز کے اندر اپنے نفس پر رکاوٹ ڈالتا ہے، تو جب اس فرض مجاہدے کا موقع آتا ہے، اس فرض مخالفت نفس کا موقع آتا ہے، جب کسی گناہ کا موقع آتا ہے، اس کے اندر اتنی ہمت ہوتی ہے کہ یہ گناہ سے اپنے آپ کو بچا لیتا ہے، کیونکہ یہ مجاہدہ مستحبہ کا یہ عادی ہے. تو اسی طرح یہ بات یہاں پر جو حضرت نے بیان فرمائی کہ ایک مجاہدہ حکمیہ ہے اور ایک مجاہدہ حقیقیہ ہے، تو مجاہدہ حقیقیہ جو ہے وہ تو اعمال ہے. وجہ یہ ہے کہ قرب اللہ کے لیے اعمال ہی موضوع ہیں اللہ کے قرب کے لیے. مثلا روزے میں صرف ترک طعام پر اکتفا نہیں، روزے میں صرف ترک طعام پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ اس کے ساتھ اور کام بھی مشروع کیے گئے، عملاً بھی قولاً بھی. عملاً تو یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شان حدیث شریف میں وارد ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم یوں تو ہر وقت ہی سب سے زیادہ سخی تھے، آپ کی سخاوت ہر وقت سخاوت تھی، مگر سب سے بڑھ کر رمضان میں آپ سخی ہوتے تھے، اور جبرائیل علیہ السلام ہر شب میں آپ سے ملتے تھے، رمضان کی ہر شب میں ملتے تھے. ان کی ملاقات کے وقت آپ ہوا سے بھی زیادہ فیض رسا ہوتے تھے، ہوا کتنی تیز چلتی ہے، اس سے زیادہ آپ فیض رسا ہوتے تھے، دوسروں کو فائدہ پہنچانے والے. ہوا کی فیض رسانی کو کہ اس سے بارش ہوتی ہے، معلوم ہے کہ اس جود میں سے بعض کی تصریح بھی وارد ہے. مثلا اب اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عملی تعلیم فرمائی کہ رمضان میں اور دنوں سے زیادہ فیض رسا ہونا چاہیے، یعنی دوسروں کو فائدہ پہنچانا چاہیے. اور قولن یہ کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ مہینہ ہمدردی کا مہینہ ہے، اس مہینے میں مومن کا رزق بڑھا دیا جاتا ہے، اس کے رزق کو زیادہ کیا جاتا ہے. جو اس میں نفل کام کرے اس کو اور دنوں کے فرض کے برابر ثواب ملے گا،
اور جو اس میں فرض ادا کرے اس کو اور دنوں کے 70 فرضوں کے برابر ثواب ملے گا. اب اس میں کس قدر ترغیب اور تحریض ہے کہ آدمی جب یہ بات سنتا ہے اس کے اندر حرص پیدا ہوتی ہے. اچھا نفل کا ثواب فرض کے برابر ہے, فرض کا ثواب 70 گنا زیادہ ہے, تو فرائض تو ہیں ہی مخصوص اور فرائض تو ادا کرنے ہی ہیں, لیکن نفل کے اندر آدمی زیادہ ہمت کرنے لگتا ہے کہ ایک نفل کا ثواب 70 فرض کے برابر ہے, ایک نفل کا ثواب فرض کے برابر اور ایک فرض کا 70 فرضوں کے برابر, تو نفل میں آدمی زیادہ ہمت کرتا ہے. تو اس میں کس قدر ترغیب اور تحریض ہے صدقہ خیرات اور اعمال صالحہ کی کہ رمضان میں رکعات نافلہ کا ثواب فرض نمازوں کے برابر ملتا ہے, اور جو فرض کو اس ماہ میں ادا کرتے ہیں اس کو 70 فرضوں کا ثواب ملتا ہے. مگر اس سے بعض لوگوں نے ایک ایسا الٹا مطلب سمجھا کہ بعض لوگ رمضان سے پہلے بعض نیک کاموں کو روکے رکھتے ہیں. مثلا کسی کی زکوٰۃ کا سال شعبان میں پورا ہو گیا, اب وہ زکوٰۃ ادا نہیں کرتا, رمضان کے انتظار میں روکے ہوئے ہیں. یہ غلط ہے, کیونکہ جس وقت جس نیکی کا موقع ہے اس کو کر گزرنا چاہیے. اکثر ایسا ہوتا ہے بازاروں کے اندر بھی, کوئی بیچارہ غریب آ گیا, کوئی حاجت مند آ گیا اور اس نے کہا کہ جی مجھے ضرورت ہے, بیمار ہوں, دوا کی ضرورت ہے, گھر میں کھانے پینے کو نہیں ہے, راشن کی ضرورت ہے. اب سیٹھ صاحب کیا کہتے ہیں, کہتے ہیں رمضان میں آنا. ان کے ذہن میں کیا ہے کہ رمضان میں دینے سے ثواب بڑھ جائے گا, اور بھائی حاجت تو آج اس کو ہے, آج اسے دوا کی ضرورت ہے, آج کھانے کی ضرورت ہے. تو اس پر یہ بات حضرت فرما رہے ہیں کہ اس نیکی کو روکے رکھتے ہیں, لٹکا کر رکھتے ہیں. رمضان میں اس کو توفیق ہی نہ ہو, روپیہ چوری ہو گیا, اب کہاں سے زکوٰۃ ادا کرے گا. ماہ رمضان کے انتظار محتاج کا کلیہ ہو جائے, یعنی اس وقت تک اس کا کام تمام ہو جائے محتاج کا, لیکن یہ رمضان کا انتظار کراتے ہیں. یاد رکھو شارع کا اس ترغیب سے مطلب یہ ہرگز نہیں, یہ ترغیب دی ہے کہ نفل کا ثواب فرض کے برابر اور فرض کا ثواب 70 فرضوں کے برابر, اس کا مقصد ہرگز یہ نہیں کہ رمضان کے انتظار میں نیک کاموں کو روکا جائے, بلکہ شارع کا مقصد تاخیر یعنی رمضان سے روکنا ہے. اگر رمضان تک کسی کو توفیق نہ ہوئی ہو تو رمضان میں ہرگز دیر نہ کرے, جو کرنا ہو وہ کر ڈالے. تقدیم علی رمضان سے روکنا یہ مقصد نہیں ہے, مگر کم فہمی نے یہ نتیجہ پیدا کیا کہ لوگ رمضان میں خرچ کرنے کے فضائل اور ثواب سن کر اس کے انتظار میں طاعات کو روکنے لگے. خوب سمجھ لو کہ تعجیل فی الخیر میں خود بہت بڑا ثواب ہے. نیکی میں جلدی کرنا, اجلت کرنا, نیکی میں تاخیر نہ کرنا, اس میں خود بہت بڑا ثواب ہے. اور وہ اتنا بڑا ثواب ہے کہ رمضان سے پہلے جو تم خرچ کرو گے تو گو اس میں کمن کیفیت کے کمیت کے اعتبار سے کمن بنسبت رمضان میں خرچ کرنے کے ثواب کم ہو, مگر میں قسم کھا کر کہتا ہوں کہ کیفن اور تقریباً اللہ وہ تعجیل بہتر ہے, اللہ کے قرب کے اعتبار سے بھی اور کیفیت کے اعتبار سے بھی وہ اجلت بہتر ہے کہ آج اس حاجت مند کی حاجت کو پورا کر دیا جائے, اور اس درجے میں اس کا ثواب رمضان سے بھی بڑھ جائے گا. جب ایک کیفیت اس کے اندر پیدا ہو جائے گی اس کا ثواب رمضان سے بھی بڑھ جائے گا, کیونکہ اللہ کا قرب اس کے اندر زیادہ ہوگا. مجھے کوئی تو اطمینان ہے, حضرت فرماتے ہیں مجھے کوئی تو اطمینان ہے جو میں شرع صدر کے ساتھ اس مضمون کو بیان کر رہا ہوں. بس قسم سے زیادہ اطمینان دلانے کا ذریعہ میرے پاس کوئی نہیں. تمہیں کیا خبر ہے, تمہیں کیا خبر ہے کہ شعبان میں اگر تم غریب کو زکوٰۃ دیتے اس وقت اس کے دل سے کیسی دعا نکل جاتی, کیسی دعا نکلتی. جس کے سامنے
70 रमजान भी हेच है, उसके दिल की जो दुआ निकलती उसके सामने 70 रमजान भी कुछ नहीं। यही बात तो लोगों को मालूम नहीं। याद रखो, जब जकात का साल पूरा हो जाए उसके बाद ताखीर करने में फुकाहा का इख्तिलाफ है कि इस ताखीर से गुना होता है या नहीं। बाज वजूब अलल फौर के कायल है कि जैसे साल पूरा हो फौरन जकात निकाल दो, बाज ने तो ये कहा, उनके नजदीक ताखीर से गुना होता है। और बाज वजूब अल तराखी के कायल हैं, उनके नजदीक गुना नहीं होता, बस एहतियात इसी में है कि वजूब के बाद देर न की जाए ताकि सबके नजदीक गुना से महफूज रहे। फिर अगर रमजान के इंतजार में सदकात का रोकना मूजिब सवाब होता तो शरीयत ने कहीं तो ये कहा होता कि रमजान के इंतजार में रोक के रखो? शरीयत ने कहीं नहीं कहा कि रमजान से इतने दिन पहले तुम सदकात को रोक दो। जब शरीयत ने यह कहीं नहीं कहा तो अब हमारा ऐसा करना यह ज्यादत फिर दीन और बिदत है। दीन में एक नई बात का पैदा करना है, ज्यादत फिर दीन, कि जिस काम के लिए शरीयत ने सवाब बयान नहीं किया क्या तुम उसको सवाब समझकर करते हो? यह वो मुकावमत है हुक्म शरा की। मगर चूंकि अब तक जहल में मुब्तला थे, इल्म नहीं था, इसलिए उम्मीद है कि गुनहगार नहीं हुए होंगे। हां, अब जो लोग ऐसा करेंगे वो गुनहगार होंगे। अब मसला मालूम हो गया क्योंकि अब मतला साफ हो गया। गरज शरीयत ने महज तकलील तहाम बसूरत सयाम पर इक्तिफा नहीं किया बल्कि उसके साथ आमाल की भी तरगीब दी। इसी तरह तकलील मनाम में महज बेदारी पर इक्तिफा नहीं किया कि खाली बैठे जागते रहो, ये नहीं कहा, बल्कि फरमाते कानू कलील मिन अल्लैल मा यहजऊन वबिल असहारिहुम यस्तगफिरून, कि नेक बंदों की तारीफ में हक ताला फरमाते हैं कि वो रात को कम सोया करते हैं, रात को कम सोया करते हैं, और पिछले हिस्से शब में रात के अखीर हिस्से में यानी सहर के वक्त इस्तिग़फार किया करते हैं। यहां तो इस्तिग़फार मशरू है और दूसरी जगह पर हक ताला का इरशाद है, ततजाफा जुनूबुहुम अनिल मगाजी यदउन रब्बहुम खौफन व तमअ, कि उनके पहलू ख्वाबगाहों से अलग रहते हैं, अपने बिस्तरों से उनके पहलू अलग रहते हैं, अपने परवरदिगार को खौफ और उम्मीद के साथ पुकारते हैं, उम्मीद भी होती है और खौफ भी होता है, और अपने बिस्तरों को अपने पहलुओं को बिस्तरों से जुदा कर लेते हैं। यह मुफस्सिरीन का कौल यह है कि यदउन से युसल्लून मुराद है, मतलब यह है कि रात को नमाज पढ़ते हैं, मगर तर्ज कलाम से उमूम जाहिर हो रहा है लिहाजा मुतलक दुआ जिक्र भी मुराद हो सकती है। इसीलिए बुजुर्गों ने लिखा है कि अगर किसी को तहज्जुद की तौफीक ना हो, अगर किसी को तहज्जुद की तौफीक ना हो तो वो रात को किसी वक्त जागकर तीन बार सुबहान अल्लाह कहकर ही सो रहा करे, तो वो भी यदउन रब्बहुम खौफन व तमअ में दाखिल हो जाएगा। और ये एक अजीब नुक्ता है कि जब आदमी कभी रात को किसी आहट से उठ गया या कोई पेशाब वगैरह की हाजत हो गई, अब उठ ही गया है तो बेहतर तो यह है कि वजू करके चंद दफा नमाज पढ़ ले, और अगर नमाज पढ़ने की हिम्मत नहीं है तो कम से कम बिस्तर पर बैठकर कुछ थोड़ा सा इस्तिग़फार कर ले, कुछ सुभान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह कुछ चंद कलिमात कह ले, ताकि ये जो है यदउन रब्बहुम खौफन व तमअ कि अपने अल्लाह को पुकारते हैं खौफ और उम्मीद के साथ, इनमें दाखिल हो जाए। बस दो तीन बजे जब आंख खुल जाए सुभान अल्लाह कह लिया करो, ये तस्बीह भी काम आ जाएगी, ये सुभान अल्लाह कहना भी काम आ जाएगा। हक ताला के यहां बड़ी रहमत है। इसी वसअत रहमत पर काजी याहिया इब्ने अकसम मुहद्दिस रहमतुल्लाह अलैह की हिकायत याद आ गई। इमाम बुखारी के उस्ताद थे याहिया इब्ने अकसम रहमतुल्लाह अलैह। जब इनका इंतकाल हो गया और इनकी रूह को हक ताला की जनाब में पेश किया गया तो उनसे सवालात शुरू हुए।
تو یہ کسی بات کا جواب نہیں دے کے اور ہکا بکا خاموش کھڑے ہیں. ادھر سے سختی کے ساتھ حکم ہوا کہ بڈھے بولتا کیوں نہیں. تو آپ نے حدیث بیان کرنا شروع کر دی. حدثنا فلان فلان عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم, کہ ہم نے ہم سے فلاں نے اور ان سے فلاں نے یہ روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حق تعالی بڈھے مسلمان سے حیا فرماتے ہیں, بڈھے مسلمان سے حیا فرماتے ہیں, سفید بال والے سے حیا فرماتے ہیں. یہ حدیث بیان کی. تو میں اس وقت اس لیے خاموش ہوں, یہ کہا, میں اس وقت اس لیے خاموش ہوں کہ سوچ رہا ہوں کہ یہاں اس حدیث کے خلاف میرے ساتھ معاملہ کیوں ہو رہا ہے, اور سوچ رہا ہوں کیا اس حدیث کے راوی ثقہ نہیں یا کیا بات ہے. وہاں سے ارشاد ہوا کہ ہمارے نبی سچے ہیں اور تمہارے راوی بھی سب ثقہ, جاؤ آج ہم تم کو اسی حدیث کی وجہ سے بخشتے ہیں اور بڈھا سمجھ کر چھوڑ دیتے ہیں. رحمت حق بہانہ می جوید, رحمت حق بہانہ می جوید, رحمت حق بہانہ نمی جوید. تو جس طرح قاضی یحییٰ کا حدثنا حدثنا بلکہ بڑھاپا وہاں کام آ گیا, اسی طرح انشاءاللہ آپ کو رات کی کروٹیں بدلتے ہوئے اللہ اللہ کر لینا بھی کام آ جائے گا, کام آ جائے گا. اور ہم نے اپنے حضرت رحمت اللہ علیہ کو دیکھا کہ ایک عجیب حال تھا, عجیب کیفیت تھی کہ جب بھی کروٹ بدلتے تھے تو یہی آواز آتی تھی, یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما, یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما, یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما. تو جو آدمی سانس سانس میں اللہ کی محبت کو مانگے, کروٹ کروٹ پہ اللہ کی محبت کو مانگے, تو ادھر تو اللہ کی محبت کا طالب ہو تو کیا اللہ اسے کوئی غصے کا معاملہ کرے گا؟ کبھی بھی نہیں کرے گا. عجیب کیفیت تھی کہ کروٹ بدلتے ہوئے یہ آواز آتی تھی, یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما. راتوں کو بستر سے یہ آواز آتی تھی, یا اللہ اپنی محبت نصیب فرما, اللہ اپنی محبت کا کوئی ذرہ ہمیں بھی عطا فرما دے. اور یہ بھائی مل بیٹھنا تو اسی لیے ہے, یہ سارا ذکر, یہ پڑھنا, یہ سننا اسی لیے ہے کہ اللہ کی محبت کا کوئی ذرہ ہمارے دل میں آ گیا تو ہماری ساری کوتاہیاں دور ہو جائیں گی, ساری بیماریوں کا علاج ہو جائے گا. اور ہماری بیماریوں کا علاج بھی یہی ہے کہ اللہ کی محبت دل کے اندر آ جائے. تو فرماتے ہیں کہ یہ کروٹیں بدلتے بدلتے اللہ اللہ کر لینا بھی کام آ جائے گا. اس لیے ایک ایک لمحہ جو ہے نا بڑا قیمتی ہے زندگی کا. یہ نہ سوچو ابھی تو بستر میں لیٹے ہیں تو ابھی تو نیند ہے, غفلت ہے, ابھی کیا اللہ اللہ کرے. ارے نہ معلوم کس خلوص سے, کس محبت سے وہ اللہ کا نام نکل جائے اور وہی وہاں پہ کام آ جائے. اس لیے مجدد تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ کبھی کسی نیکی کو معمولی نہ سمجھو, اور جس وقت جس نیکی کا موقع ملے, چاہے معمولی درجے کی نیکی ہو, اسے کر گزرو. نہ معلوم وہی چھوٹی سی نیکی وہاں پر کام آ جائے. اور پھر فرمایا کرتے تھے کہ قیامت کے میدان میں دیکھ لینا کہ بڑی بڑی نیکیاں ایک طرف رکھی رہ جائیں گی, اور ان کو پسند اگر آ جائے, ایک فاحشہ عورت کو کا کتے کے بچے کو پانی پلانا پسند آ جائے اور اس پہ اس کی مغفرت ہو جائے, جو حدیث میں واقع آتا ہے. اس لیے نیکی کو کبھی معمولی نہیں سمجھنا چاہیے اور نیکی کو کر گزرنا چاہیے. تو یہ کروٹیں بدلتے بدلتے ہی بھائی اللہ اللہ کر لینا چاہیے. ظاہر ہے اپنے محبوب کو تو آدمی یاد کرتا ہے, خیالوں میں تصور میں بھی محبوب کو رکھتا ہے. اب ہمیں سوچنا چاہیے کہ ہمارا محبوب کون ہے, کس سے ہم پیار کرتے ہیں, کس کی چاہت ہمارے دل کے اندر ہے. جس کی چاہت ہے وہی یاد آئے گا. تو اللہ اپنی چاہت کو, اپنے پیار کو ہمارے دلوں میں رچا بسا دے, اللہ اللہ کر لینا یہ کام آ جائے گا. اور آپ تہجد والوں میں شمار ہو جائیں گے, اور بے نماز کے تہجد ہوگی گویا صرف اذان ہی ہوگی. جیسے مرغا رات کو اذان دیا کرتا ہے اور نماز نہیں پڑھتا, بس آپ بھی اذان, آپ کی بھی اذان ہی اذان ہوگی, نماز تو ہوگی نہیں.
मगर खुदा के वास्ते इस अजान की तशबीह से उस वक्त चिल्ला चिल्ला कर सुबहान अल्लाह या अल्लाह अल्लाह मत कहने लगना, कहीं सोने वालों की नींद में खलल आवे। आहिस्ता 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 आहिस्ता। फिर तो परेशान करने में हाफिज जनाजे की अजान हो जाएगी। ये इस खानकाह के मुतालिकीन में से एक भोले से शख्स थे खानकाह में, जो एक गैर आबाद मस्जिद में मौजन थे। एक दफा मगरिब के बाद खाना खाकर सो गए, ज्यादा रात गए, जो आंख खुली तो आपने इशा की अजान दी, तकरीबन 12 बजे होंगे। फिर ख्याल हुआ कि कोई सुबह की अजान समझकर सहरी तक ना रुक जाए, तो अजान के बाद यह भी पुकार दिया कि यह इशा की अजान है, सुबह की नहीं। लोग परेशान ना हो, यानी मस्जिद में ना आवे, पड़े सोते रहे, और किसी को यह शुबा ना हो कि अब्दुल्ला इब्ने अब्बास के मौजन ने भी तो अजान के अखीर में अल असलू फिर रिजाल कहा था कि अपने घरों में ही नमाज पढ़ लो, मस्जिद में आने की जरूरत नहीं। बात यह है कि वो अजान तो वक्त पर थी, इसलिए अदाए सुन्नत के लिए ऐलान के साथ अजान देकर अल असलू फिर रिजाल कह दिया, ताकि लोग परेशानी से बचें। बखिलाफ हाफिज जनाजा की अजान के बे वक्त थी, इसलिए खुद परेशानी का सबब थी। उनसे कोई पूछे कि जब तुमको बुलाना मकसूद नहीं और ना 12 बजे 2 बजे लोग आ सकेंगे, तो फिर ऐसे वक्त में चिल्लाकर अजान देने की क्या जरूरत थी? आहिस्ता अजान कह ली होती तो इससे भी सुन्नत अदा हो जाती। गरज शरीयत ने जागने के साथ जिक्र और इस्तिग़फ़ार और सलात को भी मशरू फरमाया है। असल चीज यह है कि शरीयत ने उसके साथ कुछ आमाल को भी रखा है, और जब आदमी अमल करता है तो अमल का तकाजा यह होता है कि बहुत सी खराबियों से, उजुब से, खुद पसंदी से बचा रहता है। महज बेदारी पर इक्तफा नहीं किया, फिर इसमें भी कोई ये कैद नहीं कि 2 बजे उठो या 3 बजे उठो, बस सुबह से पहले उठना चाहिए। हक तआला ने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खिताब फरमाया, इन्न रब्बक ला यालमु अन्नक तकूमु अदना मिन सुलुसिल लैल व निसफहु व सुलुसहु व ताइफतु मिन अल्लज़ीना मअक वल्लाहु युक़द्दिरुल लैल वन नहार, कि आपके परवरदिगार को मालूम है कि आप कभी 2 तिहाई रात से कम जागते हैं, कभी आधी रात, कभी तिहाई रात जागते हैं, और एक जमात भी उन लोगों में से जो आपके साथ है, उसके बाद फरमाते वल्लाहु युक़द्दिरु लैला वन नहार, कि रात और दिन का पूरा अंदाजा हक तआला ही करते हैं। तो ये जुमला बेकार नहीं, बल्कि मतलब यह है कि तुम अंदाजा ठीक तौर पर नहीं कर सकते कि हमेशा एक ही वक्त पर उठो, इसलिए किसी खास वक्त की तायीन लाजिम नहीं की जाती। जब आंख खुल जाए उसी वक्त उठ जाना चाहिए। यही माना है इसके जो ये फरमाया। और फिर बीमारियों को, बीमारों को और कस्बे माश करने वालों को दिक्कत थी, उनकी आंख बाज दफा सुबह के करीब ही खुलती, तो फिर इरशाद फरमाया, علم ان سيكون منكم مرضى واخرون يضربون في الارض يبتغون من فضل الله واخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر من, यानी बीमारों और मुसाफिरों को ज्यादा बेदारी माफ है, उनकी जब आंख खुल जाए सुबह से पहले पहले वो जितना कुरान पढ़ सके नमाज में पढ़ लिया करें, चाहे 2 रकत पढ़ लिया करें, इससे भी कामिल सवाब मिल जाएगा। अगर ये भी ना हो सके तो हदीस में आता है कि बाद वितर के 2 रकत पढ़ लिया करे, इसकी निस्बत वारिद है कि जिसकी एक तफसीर यह है कि इससे भी तहज्जुद का सवाब मिल जाता है, यानी तहज्जुद का जो वक्त है वो इशा के फर्जों के बाद से शुरू हो जाता है। अब अगर कोई रात के अखीर हिस्से में ना उठ सके तो इशा के फर्जों के बाद 2-4 रकत तहज्जुद की नीयत से पढ़ ले। सुभान अल्लाह, हमारी रोटियों की भी तो रियायत है कि तिजारत के लिए सफर करो तो तवील बेदारी माफ है, जितना हो सके कर लिया करो। कोई तबीब ऐसा है जो उसे यूं कह दे कि इस नुस्खे में से आधा पी लो या रुबा पी लो तो सेहत के लिए काफी है? ऐसा तबीब कोई ना मिलेगा, वो तो
قدحے ہی پلائے گا، مگر حق تعالی ایسے ہیں کہ رعایت فرماتے جاتے ہیں کہ زیادہ نہ ہو سکے تو اخیر شب میں دو رکعت ہی پڑھ لو، اتنا بھی نہ ہو سکے تو سونے سے پہلے وتر کے بعد دو رکعت پڑھ لو، یا رات کو دو تین بار سبحان اللہ ہی کہہ لو، بس کافی ہے۔ غرض یہاں تک، یہاں بھی ترک منام کے ساتھ فعل مشروع ہوا، بات یہ چل رہی تھی کہ مجاہدہ جو رکھا ہے اس کے ساتھ کوئی نہ کوئی کام بھی رکھا ہے، محض بیداری پر اکتفا نہیں۔ اور اس میں ایک مسئلہ دقیق پر تنبیہ فرما دی، تمہید اس کی یہ ہے کہ بعض لوگ مجاہدات بمانت تروک ہی کو مقصود سمجھتے ہیں کہ اگر کچھ ترک کریں گے تو یہ مقصود ہوگا۔ ان میں بعض تو ملحد ہیں جو ضرورت اعمال ہی کے منکر ہیں، ان سے تو اس وقت بحث نہیں، غضب تو یہ ہے کہ بکثرت اہل علم کا بھی یہی حال ہے، وہ اعتقاد نہ ہو کہ مجاہدات حکمیاں تخلیل طعام و تخلیل منام و تخلیل کنام و تخلیل اختلاط مع الانام کو نہایت اہتمام سے اختیار کرتے ہیں، اور وہ جانتے ہیں کہ ان سے مقصود سہولت فی الاعمال ہے، مگر باوجود اس کے پھر کیفیات کو حالاً مقصود سمجھتے ہیں کہ کوئی کیفیات پیدا ہو جائیں، اور اعمال کو حالاً اصلاً اصل مقصود نہیں سمجھتے، حالانکہ عمل سے مقصود کیفیت نہیں ہے، عمل سے مقصود اللہ کی رضا ہے کہ جب آدمی کوئی عمل کرے، ذکر کرے، نماز پڑھے، کسی کیفیت کے لیے نہیں بلکہ اللہ کی رضا کے لیے کہ اللہ ہم سے راضی ہو جائے۔ گو ان کا یہ اعتقاد نہ ہو مگر برتاؤ یہی ہے، چنانچہ مجاہدات کے بعد جب ان پر کیفیات ذوق و شوق اور نشاط کا غلبہ ہوتا ہے تو وہ کام میں لگے رہتے ہیں، یہ امتحان ہوتا ہے، کام میں لگے رہتے ہیں کہ ذوق و شوق ہے، نشاط ہے، کیفیات طاری ہو رہی ہیں، رونا آ رہا ہے، کام میں لگے ہوئے ہیں، اور جہاں کبھی کسی وجہ سے ان کیفیات میں کمی پیدا ہوئی اب یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا مجاہدہ بھی بیکار ہوا اور ہمارا رتبہ خدا کے یہاں کم ہو گیا، پھر اس خیال کا یہ اثر ہوتا ہے کہ اعمال سے بے رغبتی ہو جاتی ہے۔ اب اگر جاہل ہے تو اعمال بالکل چھوٹ گئے، اگر پکے ہوئے تو استغفار میں لگ گئے تاکہ وہ کیفیت عود کرائے، یعنی مقصود جو ہے وہ کیفیت کو بنا رکھا ہے۔ استغفار اچھی چیز ہے مگر اس حالت کا تو علاج نہیں، خود غلط بوت آنچے ما پنداشتیم، تمہارا وہ خیال ہی غلط ہے کہ میں مردود ہو گیا، جس کے تدارک کے لیے استغفار کر رہے ہو نہ مجاہدہ بیکار ہوا نہ تم مردود ہوئے۔ اصل بات یہ ہے کہ کبھی تو ابتدا میں مجاہدے کا اثر جدت کی وجہ سے زیادہ ہوتا ہے کہ نیا نیا آدمی عمل کرتا ہے تو اس نئے عمل کی وجہ سے کیفیات کا غلبہ ہوتا ہے، نیا نیا عمل جو شروع کیا، ذوق و شوق کا غلبہ ہوتا ہے، اور اب انس کی حالت ہے جس میں غلبہ نہیں رہا کہ کسی، جیسے ایک آدمی کھانے کا لقمہ منہ میں رکھتا ہے تو ایک دم اسے مرچ بہت تیز لگتی ہے، لیکن کھاتے کھاتے پھر اس کی تیزی کم ہو جاتی ہے، تو کیا مطلب اس میں مرچ کم ہو گئی؟ مرچ تو اتنی ہے جو پہلے تھی، لیکن اب کھاتے کھاتے کیا ہوا، اس سے ایک انس پیدا ہو گیا، اب اس کی تیزی کا احساس نہیں ہو رہا۔ تو اسی طرح حضرت یہاں پہ فرما رہے ہیں کہ جب کوئی نیا عمل کیا جاتا ہے جس میں جدت ہوتی ہے، اس میں ذوق و شوق کا غلبہ ہوتا ہے، لیکن کرتے کرتے اس سے انس پیدا ہو جاتا ہے، لگاؤ پیدا ہو جاتا ہے جس میں غلبہ نہیں رہا، اس لیے کیفیات میں کمی ہو گئی، تو بھلا استغفار سے حالت انس مبدل بحالت ابتدا کیوں کر ہو جائے گی؟ کبھی کبھی بیماری کی وجہ سے کیفیات میں کمی آ جاتی ہے تو استغفار اس کا رافع کیسے ہوگا، کیوں کر ہوگا؟ کبھی حق تعالی کی طرف سے امتحان ہوتا ہے کہ ہمارا بندہ اپنے لطف کے واسطے کام کرتا ہے یا ہم اس کے مطلوب ہیں، اللہ تعالیٰ امتحان لیتے ہیں، اس کی کیفیات کو سلب کر لیتے ہیں، کیفیات کو، مزے کو، ذوق و شوق کو روک لیتے ہیں، اس لیے کیفیات سلب کر لی جاتی ہیں۔ اور جب استغفار میں بھی دل نہ لگا تو کچھ اور وظیفہ بتلاتے ہیں، جب اس سے بھی جی گھبرایا تو کچھ اور بتلاتے ہیں، اب یہ شخص مجموعۃ الاوراد ہو جاتا ہے،
ایک کے بعد دوسرا وظیفہ، دوسرے کے بعد تیسرا وظیفہ، کرتے کرتے مجموعۃ الاوراد ہو گیا، حالانکہ یہاں وظیفے کی ضرورت نہیں، مگر مرض اب بھی جوں کا توں ہے. البتہ اگر خوش قسمتی سے اسے کوئی طبیب الہی مل گیا، وہ ان تعلیمات کو سن کر کہے گا، گفت ہر دارت کے ایشا کردہ اند، آ عمارت نیست ویرا کردہ اند، کہ تو کیا کر رہا ہے، اپنی عمارت کو خود ویران کر رہا ہے. ارے یہ قلت کیفیات کسی معصیت کی وجہ سے تھوڑا ہی تھی، یہ جو کیفیات کی قلت ہے کسی گناہ کی وجہ سے نہیں تھی جو استغفار بتلا دیا، بلکہ اس کا منشا تو کچھ اور تھا. دید از زایش کو زارے دلست، تن خوشت اما گرفتار دلست، عاشقی پیدا است از زاری دل، نیست بیماری چو بیماری دل. اب طبیب الہی علاج کرتا ہے، وہ کہتا ہے کہ اس مرض کی دوا یہ ہے کہ تم ان کیفیات پر التفات ہی نہ کرو، یہ اصل علاج ہے، کیونکہ مقصود نہیں ہے، اس کی طرف التفات ہی نہ کرو. اگر کیفیات نہ رہے نہ صحیح، ارے خدا تو ہے، کیفیات کے لیے عمل نہیں کرنا، خدا کے لیے کرنا ہے، تو خدا تو ہے، پہلے بھی تھا اور اب بھی ہے. طاعات میں صرف خدا کو مطلوب سمجھو، کیفیات کو ہرگز مطلوب نہ سمجھو، بلکہ جس کو وصال سمجھ رہے ہو. آدمی اچھی اچھی کیفیات طاری ہوئی، آدمی سوچتا کہ منزل پہ پہنچ گیا، اور ان کیفیات کو جو راستے کے مناظر ہوتے ہیں، جیسے آدمی کہیں سفر کرتا ہے، راستے میں اچھے مناظر آتے ہیں، تو اس اچھے منظر کو دیکھ کر کوئی سمجھے کہ میری منزل آ گئی، اور اس منزل پر اگر ٹھہر جائے تو منزل پہ پہنچنے سے رہ جائے گا. تو اسی طرح فرماتے ہیں کہ طاعت میں صرف خدا کو مطلوب سمجھو، کیفیات کو ہرگز مطلوب نہ سمجھو، بلکہ جس کو وصال سمجھ رہے ہو اس پر بھی نظر نہ کرو کہ ہم کو وصال میسر ہو گیا. تم صرف عمل کو مقصود سمجھو، ہمت سے عمل کرتے رہو، اسی میں لگے رہو، اور زبان حال سے یوں کہتے رہو، یا بم اور یا نیابم، جستجوئے می کنم، حاصل آیت یا نہ آیت، آرزوئے می کنم، کہ بس میں تو اپنا کام کرتا رہوں گا، وہ مجھے کچھ ملے نہ ملے، ذوق و شوق ہو یا نہ ہو، کیفیات تاری ہو یا نہ ہو، بس مجھے تو اپنے کام سے مطلب ہے. فراق و وصل چے باشد رضائے دوست طلب، کہ حیف باشد از غیر و تمنائے. اور کہے گا کہ میل من سوئے وصال و میل او سوئے فراق، تر کام خود گرفتم تا بر آیت کام دوست. عارف کہتا ہے، عارف اللہ کی معرفت رکھنے والا، تم کیفیات کو کیا لیے پھرتے ہو، تم کیفیات کو کیا لیے پھرتے ہو، ہمارے نزدیک تو فراق و وصل میں بھی کوئی چیز نہیں ہے، ہمارے نزدیک تو فراق و وصل بھی کوئی چیز نہیں، بلکہ اصل چیز رضائے محبوب ہے، اصل چیز رضائے محبوب ہے کہ محبوب راضی ہو جائے، اور اس کا ذریعہ عمل ہے، عمل ہے اللہ کو راضی کرنا. جب تک تم عمل میں لگے ہوئے ہو رضا حاصل ہے، جب تک عمل میں لگے ہوئے ہو رضا حاصل ہے، اور جب رضا حاصل ہے تو سب کچھ حاصل ہے. جب رضا حاصل ہے، یعنی چٹکلوں میں بڑی بڑی باتوں کو حضرت حل فرما رہے ہیں، چھوٹے چھوٹے سے الفاظ میں، جب رضا حاصل ہے تو سب کچھ حاصل ہے، چاہے وصال ہو یا نہ ہو، کیفیات ہو یا نہ ہو. اس تعلیم کے بعد راستہ صاف نظر آنے لگتا ہے، عجیب تعلیم ہے، اس تعلیم کے بعد راستہ صاف نظر آنے لگتا ہے. اللہ اکبر. اس تعلیم کا خلاصہ اور ساری پریشانی ایک منٹ میں جاتی رہتی ہے، اگر یہ بات، یہ نقطہ سمجھ میں آ جائے، ساری پریشانی ختم ہو جاتی ہے، کہ مقصد اللہ تعالیٰ کی رضا ہے، اس کا ذریعہ نیک عمل کرنا ہے، اس کا ذریعہ گناہ سے بچنا ہے، چاہے کیفیات ہو یا نہ ہو، ذوق و شوق ہو یا نہ ہو، مزہ آئے یا نہ آئے، لیکن عمل کرنا ہے. تو ساری پریشانی ایک منٹ میں جاتی رہتی ہے. اس تعلیم کا خلاصہ پھر کہہ دیتا ہوں کہ کیفیات پر نظر نہ کرو. محقق ایک نقطے میں علاج کر دیتا ہے، جو محقق ہوتا ہے،
ایک نقطے میں علاج کر دیتا ہے، بشرطے کہ اس کا انقیاد کرو، اس پہ یقین تو کرو. ہمارے حضرت حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ کی یہی تعلیم تھی کہ جب ذاکر شکایت کرتا کہ حضرت ذکر سے نفع نہیں ہوتا. بہت سے لوگ کہتے ہیں جی ذکر کرتے ہیں لیکن کوئی فائدہ محسوس نہیں ہوتا، تو فرماتے یہ کیا کچھ کم نفع ہے کہ تم ذکر کر رہے ہو؟ یہ تھوڑا نفع ہے کہ اللہ اللہ کرنے کی توفیق مل رہی ہے، اس سے بڑھ کر اور کس نفع کے طالب ہو؟ حالانکہ خدا کی ایک مخلوق اس سے محروم ہے. بہت سے لوگوں کو توفیق نہیں، اللہ کا نام بھی زبان پہ نہیں آتا اور تم اللہ اللہ کر رہے ہو. اب اس تمہید کے بعد سمجھو کہ شریعت نے مجاہدات کے ساتھ اعمال کی قید لگا کر جس نقطے پر تنبیہ کی ہے وہ یہ ہے کہ اصل مقصود رضا الہی ہے. بس اللہ یہ بات ہمیں سمجھا دے، اصل مقصود رضا الہی ہے اور اس کا طریق عمل ہے. بس یہ ایک نقطہ سمجھ جائے کہ اصل مقصود رضا الہی ہے اور اس کا طریق عمل ہے، اور مجاہدات حکمیہ اس کے لیے محض سبب اور سہولت ہیں. جیسے میں نے مثال دی کہ مباح چیزوں میں، جائز چیزوں میں مجاہدہ کرنا اس کے لیے ایک سبب ہے، آسانی پیدا کرنے کے لیے ہے، خود مقصود نہیں. بس اگر عمل موجود ہو اور مجاہدے کے آثار خاصہ مرتب نہ ہو تو کچھ حرج نہیں، یعنی کیفیات ہو یا نہ ہو، رونا آئے یا نہ آئے، ذوق و شوق ہو یا نہ ہو، کوئی فرق نہیں پڑتا، عمل تو موجود ہے نا، اس پہ اللہ کا شکر ادا کرو. اور اگر مجاہدے کے آثار خاصہ موجود ہوں، ایک آدمی ہے رونا بھی آتا ہے اور کیفیات بھی ہیں، ذوق و شوق بھی ہے، آثار خاصہ موجود ہوں اور عمل مفقود ہو، عمل کے اندر کوتاہی ہو، تو یہ سب محض بیکار چیز ہے. اس لیے شریعت نے ہر مجاہدے کے ساتھ ایک نہ ایک عمل بتلا دیا. روزے میں بھی اعمال کی ترغیب دی ہے تاکہ معلوم ہو کہ تخلیل طعام خود مقصود نہیں بلکہ عمل مقصود ہے، اور تخلیل منام کی صورت میں بھی تراویح اور تہجد کی نماز تجویز کی تاکہ معلوم ہو کہ محض جاگنا مقصود نہیں بلکہ عمل مقصود ہے. بس اگر یہ عمل نہ ہو تو تخلیل منام کی عادت کوئی فائدے کی چیز نہیں. لوگ راتوں کو جاگ رہے ہیں، ساری ساری رات جاگ رہے ہیں، ہوٹلوں پر جا کر بیٹھ رہے ہیں، پتھاروں پہ جا کے بیٹھ رہے ہیں کہ جی کیا ہے جی رات جاگ کے گزارتے ہیں، تو یہ کون سی تعریف کا کام ہے؟ بس اگر یہ عمل نہ ہو تو تخلیل منام کی عادت کوئی فائدہ مند چیز نہیں، اور اگر اعمال موجود ہو تو تخلیل منام کا ثمرہ خاصہ حاصل نہ ہو، یعنی کیفیات طاری نہ ہو، تو بے فکر رہو کہ مقصد حاصل ہے کہ عمل کے اندر لگے ہوئے ہیں. غرض شریعت نے کسی مجاہدہ حکمیہ کو مجاہدہ حقیقیہ سے خالی نہیں رکھا اور کسی جگہ محض ترک پر اکتفا نہیں کیا. یہ فرق ہے مجاہدہ عرفیہ اور مجاہدہ شرعیہ میں. یہ دوسرا رکن تھا مجاہدے کا جس کے متعلق اس وقت بیان ہوا. اب دو رکن اور ہیں، انشاءاللہ ان کے متعلق پھر بیان ہوگا. اب میں اس کو ختم کرتا ہوں اور اس بیان کا نام تخلیل المنام بصورت الصیام تجویز کرتا ہوں. اب دعا فرمائے کہ اللہ تعالی فہم سلیم عطا فرمائے اور عمل کی توفیق اللہ عنایت فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اللہ تعالی ہمیں بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے، اور جو باتیں حضرت نے بہت آسان اور سادہ الفاظ میں سمجھائیں اللہ کرے کہ یہ باتیں ہماری بھی سمجھ میں آ جائیں، کیونکہ آج لوگ کیفیات کے طالب زیادہ ہیں، مزے کے طالب زیادہ ہیں، لیکن خدا کے طالب کم ہیں، مزے کے طالب زیادہ ہیں کہ جی مزہ آنا چاہیے، کیفیت طاری ہونی چاہیے، اور اگر کیفیت طاری نہیں ہوئی تو بس کہتے ہیں عمل شاید بیکار ہے. حالانکہ جس عمل میں کیفیت نہ ہو، مزہ نہ ہو، تو اس میں مشقت ہوتی ہے، اور جس کے اندر مشقت ہوتی ہے اس کا اجر زیادہ ہوتا ہے. تو آپ کیفیات کو رو رہے ہو، اللہ تمہارے اجر کو بڑھا رہا ہے، تو اللہ تمہارا تم سے زیادہ خیر خواہ ہے کہ مشقت دے کر اللہ تمہارے اجر کو بڑھا رہا ہے، اور تم ایسی چیز کے طالب ہو جو تمہارے اختیار میں نہیں ہے. کیفیات کیا ہے؟ کیا اپنے اختیار میں ہے؟ اپنے اختیار میں نہیں ہے، غیر اختیاری چیز ہے. اختیار میں کیا چیز ہے؟ عمل اختیار کے اندر ہے.
تو جو چیز انسان کے اختیار میں ہوتی ہے انسان اس کا مکلف ہوتا ہے، غیر اختیاری چیز کا مکلف نہیں ہوتا۔ اس لیے مجدد تھانوی رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، فرماتے تھے کہ بھائی اختیاری میں کوتاہی نہ کرو، اختیاری میں جو تمہارے اختیار میں جو چیز ہے اس میں کوتاہی نہ کرو، اور غیر اختیاری کے در پہ نہ ہو، غیر اختیاری کے در پہ نہ ہو۔ پریشانی وہیں پر آتی ہے جب آدمی غیر اختیاری کے در پہ ہو جاتا ہے کہ جی فلاں آدمی کو تو رونا آتا ہے، مجھے رونا کیوں نہیں آتا؟ ارے بھائی پرائی زمین پر تو اپنا مکان بنائے گا، کیسے بنائے گا؟ اس کی زمین پر اسے مکان بنانے دے، تو مکان کیسے اس کی زمین پہ بنائے گا؟ کسی کے کام میں مداخلت مت دو، اپنا معاملہ اپنے اللہ کے ساتھ رکھو کہ میرا معاملہ میرے اللہ کے ساتھ کیا ہے۔ اس لیے غیر اختیاری چیزوں کے در پہ نہیں ہونا چاہیے، کیفیات کے در پہ نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہر حال میں اللہ کی رضا کو مقصود رکھنا چاہیے۔ اور وہ رضا حاصل کس چیز سے ہوتی ہے؟ وہ عمل کے ذریعے سے ہوتی ہے، وہ کیفیت سے حاصل نہیں ہوتی۔ اور جب کسی عمل میں مشقت بڑھ جائے، مزہ نہ آئے، طبیعت نہ لگے، تو پریشان نہیں ہونا چاہیے، اور یہ نہیں سوچنا چاہیے کہ میرا عمل بیکار ہے یا میرے کو اللہ کے یہاں مردود ہو گیا۔ نہیں، اس مشقت پر اللہ تیرے اجر کو بڑھا رہا ہے، اور اجر بڑھ رہا ہے تو اللہ کا قرب بھی بڑھ رہا ہے۔ اللہ تیرا امتحان لے رہا ہے کہ یہ میرا طالب ہے یا مزے کا طالب ہے، کس چیز کا طالب ہے؟ کیفیات کا طالب ہے تو چھوڑ دے گا، اللہ کا طالب ہے تو کبھی نہیں چھوڑے گا۔ تو اس لیے ہمیں طالب مولا ہونا چاہیے، طالب کیفیات نہیں ہونا چاہیے، اور عمل کو کسی حال میں نہیں چھوڑنا چاہیے۔ یعنی سارے واس کا خلاصہ اور نچوڑ یہی ہے کہ عمل ہر حال کے اندر کرتے رہو، کیونکہ عمل پر قرب مرتب ہوتا ہے، رضا مرتب ہوتی ہے، کیفیات تو ایک وقتی چیز ہوتی ہے۔ اس لیے کہتے ہیں کہ کیف جو ہے وہ زیف ہے، زیف یعنی مہمان، اور مہمان ہمیشہ نہیں رہا کرتا، مہمان آتا ہے چند دن میں چلا جاتا ہے، چند گھنٹوں میں چلا جاتا ہے۔ تو کیفیات آتی بھی ہیں اور جاتی بھی ہیں، کیونکہ مہمان ہے، مستقل رہنے کے لیے نہیں ہے یہ۔ تو اس لیے کہ آنے پر خوش نہ ہو اور کیفیت کے جانے پر رنجیدہ نہ ہو۔ کیفیت آئی تھی، ٹھیک ہے آ گئی، بہت اچھا ہوا، اور جب چلی گئی تو کوئی بات نہیں، اس نے تو جانا تھا، لیکن جو اصل چیز ہے کیا وہ میرے پاس باقی ہے؟ اور وہ اصل چیز انسان کا نیک عمل ہے۔ اس لیے عمل پر استقامت ہونی چاہیے، اور اسی پر ساری خیر اور بھلائی ہے۔ اللہ تعالی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم۔ ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار۔ ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انک علی کل شیء قدیر۔ اللہم اعنا علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک۔ اللہم اعنا بالعلم و زینا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية۔ اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى۔ اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر۔ اللهم زدنا ولا تنقصنا، وأكرمنا ولا تهنا، وأعطينا ولا تحرمنا، وآسرنا ولا تؤسر علينا، وأرغنا وارغ عنا۔ اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واحفظ قلوبنا ونور قلوبنا ويسر أمورنا وحسن مرادنا وتمم تقصيرنا۔ اللهم نجنا مما نخاف يا حفي الألطاف۔ اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه۔ اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار۔
اللهم انا نسالك من خير ما سالك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وانت المستعان وعليك البلاغ ولا حول ولا قوه الا بالله وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو اهله وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم امين برحمتك يا ارحم الراحمين. بھائی اپنے اپنے معمولات میں لگے تھے، سنن زوال ہے، صلاۃ و تسبیح ہے، اور اسی طرح اگلی صفوں کو پہلے بھرنے کا اہتمام کریں، پیچھے صفوں میں نہ بیٹھیں اور اوپر نماز نہ پڑھیں، اوپر نمازیں ہو رہی ہیں. اپنی ذات پر اپنے بھائی مسلمان کو وہ ترجیح دے، اور صحابہ نے اس کی مثال قائم کر کے بتائی کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ طیبہ ہجرت فرمائی تو انصار اور مہاجرین کے درمیان ایسا مواخات کا رشتہ قائم ہوا کہ آج دنیا اس کی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے. ایسا عجیب و غریب تعلق قائم ہوا کہ اپنے کاروبار کے اندر مہاجرین کو شریک کیا، اپنے مکانات کے اندر شریک کیا، کسی کے پاس دو مکان تھے بھائی ایک مکان آپ لے لو، دو تجارتیں تھیں ایک تجارت آپ لے لو، اچھا ایک تجارت ہے اس کے اندر میرے ساتھ شریک ہو جاؤ. یہ ساری مثالیں موجود ہیں، اور یہاں تک بھی کہ اگر کسی کے دو بیویاں تھیں اس نے کہا کہ میں ایک بیوی کو طلاق دے دیتا ہوں، جو آپ کو پسند ہو اس سے آپ نکاح کر لو. یہ سارا ایثار تھا، یہ مواخات کا رشتہ تھا جو اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کرایا.